تیرے دیے ہوئے رزق سے افطار کیا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ہم آ گئے ہیں اپنے شو کے اس حصے کی طرف جس میں ہمارے ساتھ دو بچے ہوتے ہیں جو ہمیں ہاتھ دھو کر پراپر ہینڈ واش کرنا سکھاتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ کس طرح پراپر ہائیجینکلی آپ اپنے آپ کو صاف رکھ سکتے ہیں. ہاتھ اس وقت دھونا بہت زیادہ ضروری ہے, اسپیشلی جب آپ کھانا کھانے لگے ہیں, کھانا کھانے سے پہلے. اور ایک بات جو یہاں میں آپ سب کو بتانا چاہوں گا, بچے ساتھ ساتھ ہاتھ دھوتے رہیں تاکہ یہ کام بھی سلسلہ یہ والا جو ہے چلتا رہے, کہ پانی کا بہت بہت خیال کیجیے. جب بھی آپ ہاتھ دھوئیں, جب بھی آپ اپنے گھر میں ٹوتھ برش کریں یا نہائیں, تو پانی کا غیر ضروری استعمال نہ کریں. بعض لوگ اپنے واٹر ٹیپ کو کھول کے بھول جاتے ہیں. 1.2 بلین آف ٹوٹل پاپولیشن آف دا ورلڈ اس وقت ہے جس کے پاس پانی کی شدید قلت ہے. میں خود کیونکہ ڈراؤٹ فیکٹریز کے لیے کام کرتا ہوں تھر میں الشفا فاؤنڈیشن کے ساتھ, تو مجھے پتا ہے کہ کتنے ایسے لوگ ہیں دنیا میں, ہمارے ملک میں, جو پانی کی قلت کا شکار ہیں. پینے کا صاف پانی نہیں ہے. ہم بہت لکی ہیں کہ ہمارے گھر پانی آتا ہے. اس لیے یہ جو بچے جو ڈیٹول سے یہاں ہاتھ دھو رہے ہیں, میں ان کو بھی یہ کہوں گا کہ جیسے ہی ہاتھ دھوئیں اس کے بعد اپنا ٹیپ واٹر فوراً بند کریں, ٹوتھ برش کریں تو فوراً جتنا آپ کو استعمال کرنا ہے اتنا کریں. کیونکہ ایک WWF کی طرف سے ایک رپورٹ میں یہ کہا گیا ہے کہ آنے والے کل میں آج سے کچھ سالوں بعد اتنا پانی کم ہوگا کہ آپ کو شاید صرف ایک گلاس اپنے باتھ روم میں آپ لے کے جا سکیں, اور اس سے آپ کو منہ بھی دھونا ہوگا اور ٹوتھ برش بھی کرنا ہوگا. تو اس وقت سے بچنے کے لیے اپنے جو آپ کے واٹر ریسورسز ہیں اس کو سیو کیجیے اور کم سے کم پانی استعمال کیجیے. ہمارے ساتھ اس وقت جو ہمارے جو اور بہت سارے بچے موجود ہیں, جن میں حمزہ اور ایمان فاطمہ تو وہ تھے جنہوں نے آپ کے ساتھ ابھی ڈیٹول کے ہینڈ واش میں آپ کی ہیلپ کی. باقی ہمارے ساتھ ہیں آغا زین الگ الگ نام ہے, آغا اور زین. میں نے کہا آغا زین شیف کی نام ہے. آغا زین ہیں, محمد کیف ہیں, علیشا ہیں اور سویرا ہیں. یہ سب وہ بچے ہیں جو اس وقت یہاں اپنا پہلا روزہ افطار کرنے کے لیے ایکسپریس میں ہمارے ساتھ یہاں موجود ہیں. ان کو ان کے گڈی بیگز میں کالسن چوکوپائی کی طرف سے انعام ہے, ڈینی کی طرف سے, مولم ٹیب کی طرف سے, مک ڈونلڈس کی طرف سے افطاری ہے, اور فورنو اٹالین ڈیلائٹ کی طرف سے بھی گفٹس ہیں. یہاں میں اپنے اسپانسرز کا بھی نام لینا چاہوں گا جو کہ ہیں قرشی جامع شیریں, کوکا کولا, لیمن میکس, میک ڈونلڈس, فوٹائل, واک ایز, اگلو, شاسنس, کالسنس چوکوپائے, میزان کوکنگ آئل, شکر گنج ڈیٹول, شکر گنج اینڈ ڈیٹول, ہیلز, ڈینی ڈیوائسز, اٹالین ڈیلائٹ اور ناک آؤٹ. جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ آج ہم نے مظفر وارسی صاحب کو ایک چھوٹا سا ٹریبیوٹ پیش کیا تھا. جاتے جاتے میں ان کا ایک کلام آپ کو اور سناؤں گا. اس کے ساتھ ہی جب یہ کلام چلتا رہے گا تو آپ کو شاید بریک کی طرف ہی جانا پڑے, لیکن میں جتنا میرے پاس وقت ہوگا میں آپ کو وہ کلام ضرور سناؤں گا. بہت ہی خوبصورت ہے مظفر وارسی صاحب کا, جیسا کہ آپ جانتے ہی ہیں. میرا پیغمبر عظیم تر ہے, میرا پیغمبر عظیم تر ہے, کمال خلاق ذات اس کی, جمال ہستی حیات اس کی, بشر نہیں عظمت بشر ہے, میرا پیغمبر عظیم تر ہے. وہ شرح کام حق تعالی, وہ خود ہی قانون خود حوالہ, وہ خود ہی قرآن خود ہی قاری, وہ آپ مہتاب آپ حالہ, وہ عکس بھی اور آئینہ بھی, وہ نقطہ بھی خط بھی دائرہ بھی, وہ خود نظارہ ہے خود نظر ہے, میرا پیغمبر عظیم تر ہے. وہ آدم و نوح سے زیادہ بلند ہمت بلند ارادہ,
وہ زہد عیسیٰ سے کوسوں آگے جو سب کی منزل وہ اس کا جادہ ہر ایک پیغمبر نہاں ہے اس میں ہجوم پیغمبراں ہے اس میں وہ جس طرف ہے خدا ادھر ہے میرا پیغمبر اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اے اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما اے اللہ ہم سب کے روزوں کو نماز تراویح کو تلاوت قرآن کو صدقہ خیرات زکوٰۃ کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما اے اللہ پوری امت مسلمہ کو اے اللہ اتحاد اور اتفاق نصیب فرما اے اللہ پوری امت مسلمہ کو عالم اسلام کو اے اللہ ظالموں کے ظلم سے محفوظ فرما اے اللہ ہمارے ملک پاکستان کو استحکام عطا فرما اے اللہ اندرونی بیرونی دشمنوں سے اس کی حفاظت فرما اے اللہ ہم سب کو تمام امت مسلمہ کو شریروں کے شر سے حاسدوں کے حسد سے منافقوں کی منافقت سے فتین کے فتنوں سے بد نظروں کی بد نظری سے بدخواہوں کی بدخواہی سے محفوظ فرما اے اللہ جتنے مسلمان بیمار ہیں سب کو صحت کاملہ نصیب فرما اے اللہ جتنے مسلمان دنیا سے جا چکے سب کی مغفرت فرما دے اے اللہ سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما دے اے اللہ آپ کے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے قبر کو مٹی کا ڈھیر نہ سمجھو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے یا جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑا ہے اے اللہ ہم پوری امت مسلمہ کے مرحومین کے لیے دعا کرتے ہیں اے اللہ سب کی قبروں کو جنت کا باغ بنا دے اے اللہ سب کی قبروں کو جنت کا باغ بنا دے اے اللہ ہم سب کو قیامت کے دن حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما جنت میں آپ کی رفاقت نصیب فرما آپ کے دست مبارک سے حوض کوثر کا پانی پینا نصیب فرما اے اللہ جیسے آج ہم رمضان کے نام پر اکٹھے ہیں اے اللہ ہم سب کو جنت میں بھی اکٹھا فرما دے اے اللہ ہم سب کو جنت میں بھی اکٹھا فرما دے اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے تمام انبیاء تمام صحابہ تمام اولیاء تمام اہل بیت اور آل رسول کے صدقے سے اے اللہ ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیجئے وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین میں نے تیرے ہی لیے روزہ رکھا اور تجھ پر ہی ایمان لایا اور تجھ ہی پر بھروسہ کیا اور تیرے دیے ہوئے رزق سے افطار کیا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان
اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله حي على صلاة القائمة آتي سيدنا محمدًا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقامًا محمودًا الذي وعدت وارزقنا شفعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.